جی السلام علیکم، میرا نام راشد محمود ہے، میں آزاد کشمیر سے ہوں اور مجھے مروں کا پرابلم تھا، تقریباً 5-6 ماہ سے زیادہ پرابلم تھا۔ میں سعودی عرب میں تھا، ادھر بھی علاج وغیرہ میں نے کروایا، فزیو تھراپی کروائی، لیکن وقتی آرام ہوا، بعد میں پھر درد ہو رہا تھا۔ تو ابھی میں کل سے ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کے پاس موجود ہوں، اسلام آباد CPT سینٹر میں۔ 6 سیشن میں نے کروائے، الحمدللہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں۔ تو سب دوستوں سے یہی میسج ہے سب دوستوں کو کہ جس کو بھی یہ پرابلم ہے ایک بار یہاں ضرور آئیں، آپریشن سے چھٹکارا پائیں، مطلب ادھر لازمی آئیں، ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب کو لازمی چیک کریں، انشاءاللہ رب کی ذات آپ کو شفا ضرور دے گی ادھر سے۔ شکریہ۔